پچھلے 8 سال سے جشن رانی لاہور میں دریائے رانی کے کنارے ہوتا ہے تو پڑھ رہا ہوں. کچھ عرصہ پہلے ایک جشن پڑھتے ہوئے مجھ سے ایک سوال کیا گیا, شوکت صاحب آپ نبی کو کیا مانتے ہیں اور علی کو کیا مانتے ہیں؟ میں نے کہا ہم شیعہ جانے والے محمد علی کو جتنا بھی علی مانے محمد کا غلام مانتے ہیں. جو بندہ دس فالو کرے وہ تو بولے میرے ساتھ علی کو جتنا بھی علی مانتا اور اپنی مرضی سے نہیں, میرے مولا کا فرمان ہے میں آپ کو میرا ابھی جو محمد محمد کے غلاموں میں سے ایک غلام ہوں, علی کو جتنا بھی علی مانے رسول کا غلام مانتے ہیں. سوال کرنے والے نے کہا شوکت بھائی آپ علی کو غلام مانتے ہیں, محمد عربی کو امام مانتے ہیں, پھر آپ شیعہ سنی بھائی مل کے یہ کہتے ہیں کہ علی علیہ السلام نے اس دنیا میں آتے ہی اللہ کے گھر میں محمد عربی کے ہاتھوں پہ قرآن سنایا. میں نے کہا بالکل سنایا. کہنے لگے یہ کیسے ممکن ہے, اس دنیا میں آ کے تو محمد عربی نے خود قرآن نہیں سنایا, جب نبی نے نہیں سنایا مسیح نے کیسے سنا دیا, امام نے نہیں سنایا غلام نے کیسے سنا دیا, محمد نے نہیں سنایا علی نے کیسے, محمد نے نہیں سنایا علی نے کیسے سنا دیا. میں نے کہا چاہیے یہ تھا محمد عربی قرآن نہ سناتے علی ضرور سناتے, جہاں تک آدمی کھڑے ہوئے ہیں جسے جسے ماں نے دودھ نہ دیا علی پڑھ کے پلایا ہے ایک مرتبہ بات سننی ضرور ہے, دل کرے تو علی علی کرنا. میں نے کہا چاہیے یہ تھا محمد نہ سناتے علی ضرور سناتے. کہنے لگے جی وہ کیوں, یہ کیوں چاہیے تھا محمد نہ سناتے علی ضرور سناتے. میں نے کہا ہر شخص ہر ایک بات کو پاتا ہی نہیں تھا, ہر ذہن میں ہر لفظ سماتا ہی نہیں تھا, ارے قرآن سناتے بھی بھلا کس کو محمد, قرآن کسی اور کو آتا ہی نہیں. قرآن سناتے بھی بھلا کس کو محمد, قرآن کسی اور کو آتا ہی نہیں تھا. قرآن مجید میں ایک حکم قدرت ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا. میرے بھائی مجھے دیکھو, من استطاع الیہ سبیلا, اللہ فرماتا ہے جو بھی میرے راستے میں استطاعت رکھتا ہے قدرت رکھتا ہے ہمت رکھتا ہے وہ بیت اللہ کا حج کرے, ہمت رکھتا ہے تو کرے, چندا کر کے نہیں کرنا. خدا کی قسم قرآن کی لفظ نہیں ہے, من استطاع جو استطاعت رکھتا ہے جو جرات رکھتا ہے وہ کرے ورنہ نہیں کرنا. اچھا میں کیونکہ شاعر آدمی ہوں, میرے اساتذہ الحاج ہیں, میرے والدین الحاج ہیں, لیکن میں کیونکہ شاعر آدمی ہوں میں یہ سمجھتا ہوں کہ صاحب اللہ نے حج کا اہتمام خصوصاً علی کے منکروں کے لیے دیا. پتہ نہیں کیسے بولو گے یار اس علاقے سے, میں تو پہلی مطلب آیا ہوں. میں یہ سمجھتا ہوں اللہ نے حج کا اہتمام علی کے منکروں کے لیے کیا ہے. اللہ علی کے منکروں سے خطاب کر کے فرماتا ہے وہ گھر بنایا تھا جس کو علی کے شیعوں نے, تجھے وہاں نہ بلایا تو میں خدا ہی نہیں. سلامت رہو سلامت رہو سلامت رہو. وہ گھر بنایا تھا جس کو علی کے شیعوں نے, گھر کس نے بنایا تھا؟ حضرت ابراہیم اور اسماعیل نے. حکم قدرت و ابراہیم میرا گھر بنا, کہہ رہے کہ مالک میں بناؤں گا, میں تو مزدور ہوں, میں بناؤں گا, میں تو مزدور ہوں, مجھے تو پتہ نہیں گھر کیسے بناتے. فرمایا نہیں تم بناؤ, مالک کسی مزدور کو کسی کسان کو کسی مستری کو بلا لوں. فرمایا نہ, معصوم نے آنا ہے, معصوم بنائے. جب یہ آتا کا سنتر مجمع معصوم نے آنا ہے معصوم بنائے. مالک میں, ہاں تم بناؤ, ہم بتاتے ہیں تم بناؤ. ابراہیم اور اسماعیل نے مل کے اللہ کا گھر بنایا. ابراہیم کون ہے؟ پڑھا قرآن بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِنَّ مِنْ شِيَعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ. ابراہیم کوئی غائب نہیں, ابراہیم شیعہ ہے, ابراہیم کوئی غائب نہیں, ابراہیم شیعہ ہے. آؤ دیکھیں شیعہ کسے کہتے ہیں, نہ تیری کتاب نہ میری کتاب. کتاب کا نام الحنجد, عربی زبان کا سب سے بڑا لغت لکھنے والے نصارہ, چھپی مصر اور سعودی عرب سے. میرے پاس موجود, مصر میں موجود, پاکستان میں موجود, یہاں خیر پر میں مل جائے گی. کتاب کا نام المنجد, المنجد والے نے لغت میں شیعہ کی تعریف لکھی ہے, کہتا ہے شیعہ تو فرقہ تن, شیعہ ایک ٹولہ ہے, شیعہ ایک گروہ ہے, شیعہ ایک فرقہ ہے, شیعہ ایک پارٹی ہے, شیعہ ایک جماعت ہے. کافر نہیں, کافر نہیں کہ
نہیں نے لکھا ہوا شیعہ ایک فرقہ ہے شیعہ ایک دولہ ہے شیعہ ایک جماعت ہے شیعہ ایک پارٹی ہے پتا علل واحد ہے ایک ہوتا بھی شیعہ بل اس نے دو ہوتا بھی شیعہ بل جمع ہے جمع ہوتا بھی شیعہ بل مذکر ہے مذکر ہوتا بھی شیعہ بل مؤنث ہے مؤنث ہوتا بھی شیعہ شیعہ کی شناخت لکھتا ہے کہتا شیعہ ہوتا کون ہے میں یہ والا علی والا بیت ہی جو بھی علی سے جو بھی علی سے جو بھی علی سے اور اس کی اہل بیت سے محبت کرتا ہو جو بھی علی سے اور اس کی اہل بیت سے محبت کرتا ہو وہ ہوتا ہے شیعہ اب طے ہو گیا شیعہ وہ ہے جو علی سے اور اس کی اہل بیت سے محبت کرے زندگی روز روز مجھے سنجراتی نہیں پتہ نہیں پھر زندگی ہے نہیں خیر میں کبھی آؤں نہ آؤں یہ زندگی کا پتہ کوئی نہیں ہے ایک لفظ کہہ رہا ہوں آج کے اجتماع میں کوشش کرنا سمجھ لینا اور بولنا میرے ساتھ میں یہاں ممبر پہ کھڑا ہوا ہوں میرے بھائی اسٹیٹ سیکرٹری صاحب تشریف فرمائے باہر پانی کی ایک سبیل لگی ہوئی ہے یہ فرماتے ہیں پانی صرف اس کو ملے گا جسے شوکت بھائی لکھ کے دے دے اتنے عرصے سے یہاں تقریب کر رہے ہیں پانی صرف اسے ملے گا جسے شوکت بھائی لکھ کے دے دیں گے یہ ان کی میرے ساتھ محبت کی انتہا ہے کہ نہیں یہ ان کی میرے ساتھ محبت کی انتہا ہے کہ نہیں حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں لا یجوز آدم سراطا الا من کتب لہ علی الجواز اس وقت تک کوئی پل سے گزر نہیں سکتا جب تک علی لکھ کے نہ دے دے حضرت ابو بکر کرتے علی سے محبت جو بھی علی سے محبت کرے وہ ہوتا ہے شیعہ تو کہتا ہے شیعہ کافر